अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, दज्जाल के बारे में बहुत सी अहादीस वारिद हुई हैं जिनमें इसके हुलिये, इसके दावे और इसके फितना फसाद फैलाने की तफसील जिक्र की गई है, जबकि बाज़ अहादीस में इसकी सवारी का जिक्र भी मिलता है जिसको गधा बनाया गया है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ये गधा कैसा होता है और मौजूदा दौर के उलमा के मुताबिक क्या ये सवारी वाकई कोई गधा होगा या फिर इस सवारी का ताल्लुक आज के जदीद दौर से है। नाज़रीन, दज्जाल की सवारी से मुतल्लिक एक हदीस में हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल एक सफेद गधे पर सवार होकर निकलेगा जिसके दोनों कानों के दरमियान 70 बाल चौड़ा फासला होगा। जबकि दज्जाल की सवारी की रफ्तार से मुतल्लिक उलमा का मानना है कि इसके एक पाँव से दूसरे पाँव के दरमियान एक रात और एक दिन मुसाफत का फासला होगा। इसकी सवारी की खातिर जमीन समेटी जाएगी, यानी वो बड़ी सूरत से सफर करेगा और वो सूरज गरूब होने के मकाम पर इतनी जल्दी पहुंच जाएगा कि देखने वाली अपनी आंखों पर यकीन नहीं करेंगे। समंदर का पानी इसके टखनों तक पहुंचेगा। इसके आगे स्याह धुएं का पहाड़ होगा तो पीछे सब्ज रंग के धुएं का पहाड़ होगा। और फिर दज्जाल दुनिया के कोने कोने में जाकर ऐसी आवाज देकर बुलाएगा कि इसको जमीनों आसमान के दरमियान सब सुनेंगे। वो कहेगा कि ए मेरे दोस्तों, बराहे करम आ जाओ, ए मेरे प्यारो, बराए मेहरबानी आ जाओ। एक और हदीस में मिलता है कि दज्जाल इस वक्त नमूदार होगा जब लोगों की ईमानी हालत बहुत पतली होगी और दीनी इल्म उठ चुका होगा। दज्जाल दुनिया में 40 दिन घूमेगा और इन 40 दिनों में एक दिन 1 साल के बराबर होगा और एक दिन महीने के बराबर और एक दिन हफ्ते के बराबर और बकिया अयाम मामूल के मुताबिक होंगे। इन अहादीस की बुनियाद पर यहूद खास तौर पर गधे की ताजीम करते हैं, यहाँ तक कि अपनी खुफिया इबादत में किसी भी गधे को लाजमी जुज़ समझते हैं। और इन्हीं बातों को मद्देनजर रखते हुए बाज लोगों का दावा है कि यहूदी अपनी इबादत के दिन खुफिया तौर पर एक गधे को उठाकर बैतुल मुकद्दस में ले जाते हैं, जहाँ मुख्तलिफ रस्मों और रवाज के मुताबिक इस गधे को सजाया जाता है। लेकिन दोस्तों, ये याद रहे कि ये तमाम बातें मन घड़त हैं और हकीकत में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। जबकि बाज़ उलमाए कराम का कहना है कि अगर हम ये कहें कि ऐसा गधा ज़ाहिर होगा और ये सिफात उसमें पाई जाएंगी तो ये बात बड़ी अज अकल होगी, क्योंकि ये मुमकिन नहीं हो सकता कि एक ऐसा गधा पैदा हो जिसके दोनों कानों के दरमियान का फासला 30 हाथ हो और जो दिन रात बगैर थकावट और मांदगी के चलता रहे। वो सवारियों को ऊंची आवाज से आवाज भी देता रहे और समंदर में चले तो समंदर का पानी उसके टखनों तक हो। यानी इसकी ऊंचाई का अंदाजा करें कि एक अमीक समंदर का पानी अगर उसके टखनों तक पहुंचेगा तो उसकी टांगों की असल लंबाई कितनी होगी। और वो इतनी तेजी से चले कि सूरज से भी पहले उसके गरूब होने की जगह पहुंच जाए। फिर ये सवाल भी है कि दुनिया में वो गधी कहाँ से आएगी जो इस किस्म का अजीबो गरीब और तवीलो अरीज गधा जनेगी। लिहाजा उलमा के मुताबिक हकीकत ये है कि ये एक अजीम शान पेश गोई है जिसमें एक नई सवारी की तरफ इशारा था जिसने आखिरी जमाने में इजाद होना था और इसकी वजह से सफर में आसानी और सूरत पैदा होनी थी। पेश गोई के मुताबिक इस सवारी की आवाज भी इस कदर बुलंद होनी थी कि जो जमीनों आसमान में सुनाई देनी थी। जबकि इस पेश गोई में ये वाज़े इशारा भी था कि इस सवारी की तेज रफ्तारी और इस पर सफर की सहूलत की वजह से लोग दूसरी सवारियों से बेनियाज हो जाएंगे। यहाँ तक कि ऊंट जो पहले अमूमन लंबे सफरों के लिए इस्तेमाल होते थे उनको भी तर्क कर दिया जाएगा और इनके मुताबिक अब किस्म किस्म की नई सवारियां ईजाद हो चुकी हैं, जैसा कि रेलगाड़ियां, बहरी जहाज और हवाई जहाज वगैरह। ये सब सवारियां दिन रात बड़ी तेजी से चलती हैं, धुआं उगलती हैं, बड़ी ऊंची आवाज से अपने मुसाफिरों को बुलाती हैं, ना वो थकती हैं और ना ही मांदा होती हैं। इसके बाद रहा दज्जाल के गधे का समंदर में दाखिल होना।
اور پانی کا اس کے ٹخنوں تک پہنچنا۔ تو یہ ہر شخص جانتا ہے کہ بحری جہاز جب سمندر میں چلتا ہے تو پانی میں ٹخنوں تک جاتا ہے اور باقی حصہ اوپر رہتا ہے۔ لہٰذا علماء کی اکثریت یہی کہتی ہے کہ دجال کی سواری کوئی گدھا نہیں بلکہ جہاز ہوگا، جس پر سوار ہو کر وہ پوری دنیا گھومے گا۔ علماء کرام کا مزید کہنا ہے کہ دجال اس دور میں ہی آئے گا جب ہواؤں سے کئی گنا تیز جدید طیارے ہوا میں سفر کر رہے ہوں گے، اور گدھے کے کانوں کے درمیان 40 گز کے فاصلے کو بھی علامتی طور پر اس طرح لیا جا سکتا ہے کہ ایک عام ہوائی جہاز کے پروں کے درمیان بھی تقریباً اتنا ہی فاصلہ ہوتا ہے۔ ناظرین، واضح رہے کہ ابھی اسرائیل کی جانب سے ایک ایسا طیارہ تیار کیا گیا ہے جو مسلسل 52 گھنٹوں تک 35,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے، اور حیرت انگیز طور پر اس کے پروں کے درمیان پورا 40 گز کا فاصلہ ہے، اور اگر آپ اسے غور سے دیکھیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کے پر بالکل گدھے کے کانوں جیسے ہیں۔ اور حدیث میں جو دجال کی سواری کی نشانیاں بتائی گئی ہیں وہ تمام تر آج کے جدید طیاروں میں موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کے مطابق اس سواری کی آواز بھی اس قدر بلند ہونی تھی کہ جو زمین و آسمان میں سنائی دینی تھی، اور آج آپ دیکھ لیں کہ ایک جہاز ہزاروں فٹ بلندی پر ہوتا ہے لیکن اس کا شور زمین پر چلنے والا ہر بچہ سن سکتا ہے۔ اس پیش گوئی میں یہ واضح اشارہ بھی تھا کہ اس سواری کی تیز رفتاری اور اس پر سفر کی سہولت کی وجہ سے لوگ دوسری سواریوں سے بے نیاز ہو جائیں گے، یہاں تک کہ اونٹ جو پہلے عموماً لمبے سفروں کے لیے استعمال ہوتے تھے ان کو بھی ترک کر دیا جائے گا۔ لہٰذا اگر دیکھا جائے تو جہاز ہی وہ سواری ہے جو صرف چند منٹوں میں ایک شہر سے دوسرے شہر جانے کی طاقت رکھتی ہے، اور یہی وہ سواری ہے جو نہ تھکتی ہے اور نہ مان پڑتی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ دجال کی سواری یہی ہو جو ظاہر کی جا چکی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ اسرائیل کی طرف سے ایک ایسی فوج بھی تیار کر لی گئی ہے جو خصوصی طور پر دجال کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے بنائی گئی ہے، جس کو کافر بریگیڈ کا نام دیا گیا ہے، اور اس بریگیڈ میں جیٹ طیارے بھی شامل ہیں جن پر واضح طور پر کافر لکھا گیا ہے۔ کافر بریگیڈ اسرائیلی فورسز کی سب سے بڑی انفینٹری بریگیڈ ہے جو بہترین تربیت یافتہ فورس اور ہر قسم کے جنگی حالات، موسم اور وقت میں لڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ لہٰذا یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ یہ فوج دجال کی مدد کے لیے تیار کی جا رہی ہے۔ اس کافر بریگیڈ سے مراد دجال کے ماتھے پر لکھا لفظ کافر ہے، جس کا حدیث مبارکہ میں ذکر ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس دجال کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا۔ اسرائیلی فوج میں اب تک ان طیاروں کی تعداد تقریباً 250 ہو چکی ہے، جبکہ اگر آپ اس طیارے کو غور سے دیکھیں تو اس پر ایک آنکھ کا نشان بھی بنایا گیا ہے۔ بے شک محض یہ ایک اتفاق نہیں بلکہ یہ تمام وہی باتیں ہیں جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1400 سال پہلے بتا چکے ہیں۔ احادیث کے مطابق جب دجال کے آخری جنگ میں شکست کھا کر بھاگ جائے گا تو مقام لد پر پہنچے گا، اور اسی مقام پر پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا خاتمہ کریں گے۔ موجودہ دور میں لد اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب سے 15 کلومیٹر دور واقع ایک شہر ہے، اور یاد رہے کہ 2007 کے اختتام پر یہاں کی آبادی کا اندازہ تقریباً 67,000 نفوس کا تھا، جس میں سے 80% یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے تھے۔ اندازہ کریں کہ یہودی دجال کے اس قدر حفاظت کرنا چاہتے ہیں کہ جس جگہ حضرت عیسیٰ دجال کا قتل کریں گے بالکل اسی جگہ ایک عالیشان ایئرپورٹ تیار کروا دیا گیا ہے، اور یہودیوں کے عقیدے کے مطابق جب دجال کو کسی قسم کا خطرہ ہوگا تو وہ اسی ایئرپورٹ کے ذریعے فرار ہو جائے گا۔ اس ایئرپورٹ کے 4 ٹرمینل ہیں جن میں سے 3 استعمال میں ہیں، جبکہ چوتھا ٹرمینل 1999 میں تکمیل کے باوجود ابھی تک کھولا نہیں گیا۔ اس ٹرمینل پر کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہے، اور یہی وہ ٹرمینل ہے جہاں سے دجال کو بھگانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور اس کو بھگانے کے لیے تمام سہولیات سے لیس جہاز بھی تیار کیا جا چکا ہے، اور یہ وہی جہاز ہے جس کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ شکریہ ناظرین، اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔